صرف انگلی سے کر کے اشارہ، صرف انگلی سے کر کے اشارہ، شق جگر چاند کا کر رہے ہیں، صرف انگلی سے کر کے اشارہ، شق جگر چاند کا کر رہے ہے خود معجزہ بھی، مصطفیٰ دیکھو کیا کر رہے ہیں۔ شیر سماعت فرمائے، امام حسین کی محبت میں بول دیجئے سبحان اللہ۔ بن گئے ہیں جو تفسیر ونہر، بن گئے ہیں جو تفسیر ونہر، وہ نمازی ہیں بس ابن حیدر، بن گئے ہیں جو تفسیر ونہر، وہ نمازی ہیں بس ابن حیدر، بن گئے ہیں جو تفسیر گئے 1400 سال، لیکن ہو گئے 1400 سال، لیکن اب بھی سجدے ادا کر رہے ہیں، ہو گئے 1400 سال، لیکن اب بھی سجدے ادا کر رہے ہیں۔ بے حیرت ہے خود معجزہ بھی، مصطفیٰ دیکھو کیا کر رہے ہیں۔ آخری شعر تاریخ کے حوالے سے سماعت فرمائے، تلاوت کے بول دیجئے سبحان اللہ۔ رب نے فرمایا جو مانگ دے دو، رب نے فرمایا جو مانگ دے دو، اے فرشتو محمد کو دیکھو، رب نے فرمایا جو مانگ دے دو، اے فرشتو محمد کو دیکھو، اے فرشتو محمد کو دیکھو، سر ہے سجدے میں آ